बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमजद आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया में ईद उल ज़ुहा मनाया जा रहा है। अल्लाह ताला सबकी ईद की मुरादें पूरी करे और हकीकी खुशियाँ दिखाए। लेकिन पाकिस्तान में पिछले 3 सालों की तरह ये गुज़श्ता रमज़ान और गुज़श्ता ईद उल ज़ुहा मज़ालिम की एक तवील दास्तान सीने में दफन किए हुए जा रही है। ये राज तो एक दिन खुलेंगे, कहाँ किसने कितना माल छुपाया, कितनी जुल्म किया। और चौथी ईद बानी पीटीए इमरान खां की जेल में गुजरेगी। ये जेल में उन्हें किसी पादाश में नहीं, किसी जुर्म की पादाश में नहीं, बल्कि अना, तकब्बर और अदलिया की बेतौकीरी, 26वीं आईनी तरमीम और सरकारी अफसरों की ख्वाहिश के मुताबिक कानून को चलाने की जिद की वजह से जेल में है। लेकिन इसके बावजूद पानी पीटी इमरान खान नहीं। और गुज़श्ता साल बेशुमार सहाफ़ियों को नौकरियों से निकाल दिया गया। नाज़रीन, इमरान खान ने इस मौके पर अवाम के नाम जो पैगाम दिया है, कुछ पैगाम आंखें खोलने के लिए होते हैं, लेकिन जब अकल बंद हो और तकब्बर की चादर ने जिस्म को ओढ़ी हो और इंसानों को कीड़े मकोड़े समझने वाले ताकतवर शख्सियत अपने आप को माज़ अल्लाह खुदा बनने का दावा करें तो फिर जुल्म होता है। इमरान खान ने कहा है, ये कौम भी कभी कादी फाइज ईसा के इंसाफ, जो साबिक चीफ जस्टिस है, जिसने इंसाफ के कत्ल किए, जिसने जिसमें 26वीं तरमीम की बुनियाद रखी, जिसने जाली इलेक्शन की बुनियाद रखी, जिसने सुल्तान सिकंदर राजा जैसे आमर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को शेल्टर दिया, जिसने पाकिस्तान की मकबूल जैसा बल्ला छोड़ा, आज उसका नाम भी कोई नहीं लेता। कल अगर वो उन्हें इतनी ही ख्वाहिश है तो बादशाह मस्जिद आके ईद पढ़े या फैसल मस्जिद, उन्हें पता चले लोग उनके बारे में क्या रखते हैं। याद रख लें, इज्जत बनाते हैं रसवाई से। ताकत अख्तियार करना या पैसा हासिल करना ये नाजायज तरीकों से भी किया जा सकता है। डाकू भी बड़ा बहादुर होता है, किसी का घर लूट लेता है, लेकिन रहता डाकू ही है। तो लिहाजा किसी के घर की, किसी का हकूक लूटने वाला भी डाकू होता है। इमरान खान का ये कौम कभी फाइज ईसा के इंसाफ के मनसब पर बदतरीन किरदार को फरामोश नहीं करेगी। कौम सब जजेस को देख रही है कि कौन तारीख की दुरुस्त सिमत में है और कौन आइन और कानून के साथ खड़ा है और कौन जस्टिस मुनीर और जस्टिस फाइज ईसा की तरह कौम के हकूक गजब कर रहा है। किसी का हक तलफी से बड़ा गुनाह नहीं, क्योंकि अल्लाह ने इंसानों को अशरफुल मखलूक बनाया है। खुदावंद करीम तो सबको अमीर कर सकता था, सबको ताकतवर बना सकता था, लेकिन आपकी दौलत, किसी भी इंसान की दौलत और ताकत ओहदा यानी कामयाबी नहीं है, ये आजमाइश है, उतना हिसाब देना है। आजकल तो जुल्म की एक दास्तान बनाई जा रही है। खैर, जालिमों की इस धरती पर कुछ जालिमों का इक़्तिदार है और इनका सूरज गुरूब होने वाला है। मेरी इतला है कि फार्म 47 वालों को न जाने कौन सी परेशानी नाहक है। बज़ाहिर तो अदलिया उनके कंट्रोल में, मीडिया गुलाम, जमहूरियत हक सलब, लेकिन इनका अंदर का खौफ मुझे 3 मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ने बताया है। हमें लग रहा है कि हमारा बुरा वक्त शुरू होने वाला है। इनका बुरा वक्त शुरू होगा तो अवाम का अच्छा वक्त शुरू होगा। खैर, ये फैसले तो रब्बुल इज़्ज़त ने करने हैं। इमरान खान ने फिर दोबारा कहा है कि मफरूर शाह सजा याफ्ता साबिक वजीर आजम, 3 दफा का वजीर आजम, जिसने पहला टक्कर ले ने गुलाम जलानी साबिक गवर्नर, जो ज़ियाउल हक के गवर्नर थे, उसको मारी। को उनका इमरान खान कहना कि मफरूर सजा याफ्ता नवाज शरीफ और आसफ अली जरदारी के जाली अकाउंट समेत करप्शन के तमाम केसेस माफ कर दिए गए हैं। यानी कि मुल्क का अरबों रुपया खाया और माफ कर दिए गए, बेगुनाह नहीं हुए, माफ कर दिए गए। याद रखें, ज्यादातर केस पीपल्स पार्टी ने नून पर बनाया, नून लीग ने पीपल्स पार्टी पर बनाया, फिर दोनों ने मुकमुका करके आप ही खादा, आप ही इल्जाम लाया, आप ही एक दूसरे पर संगीन इल्जाम और खुद ही केस माफ कर दिए। तो जिस मुल्क में इंसाफ ना हो वहां अमन और तरक्की नहीं होती। ये झूठे दावे हैं, इसकी कली खुलेगी बहुत जल्द। इमरान खान के मुताबिक डॉक्टर यास्मीन राशिद हो या शाह महमूद कुरैशी हो और मेरे दीगर पार्टी लीडर एक ही
جرم ہے کہ وہ طریقے انصاف کا ساتھ نہیں چھوڑ رہے۔ اگر آج پارٹی سے کنارہ کشی اختیار کر لیں یا مطلوبہ بیان دے دیں، یعنی کہ جبری بیان، ویڈیو بیان دے دیں اور کچھ بے ضمیر صحافی ان کو ٹیویوں پر چلا دیں، تو آج ہی انہیں ناجائز قید سے رہا کر دیا جائے گا۔ جبری بیان نے بڑی شہرت پائی ہے۔ آپ کسی بھی انسان کو اٹھا کے لے جائیں، چاہے وہ جارہ پہلوان ہو، جو 3rd ڈگری کرتے ہیں، 3 دن کمروں میں رکھتے ہیں، کرنٹ لگاتے ہیں حساس جسم پر، اس سے آپ یہ بھی الزام بیان لے سکتے ہیں کہ اس نے قائد اعظم کا قتل کیا تھا، اس کی پیدائش سے پہلے دوسری جنگ عظیم اس نے کی تھی، تیسری جنگ عظیم اس نے کی تھی، شیطان تھا۔ لیکن ایک دن یہ جو طاقتور لوگ کسی سے لے رہے ہیں، ان کو بھی شامل تفتیش کرو تو ان سے بیان بھی لیا جا سکتا ہے۔ لہذا ظالم کا رسی دراز ہے لیکن انجام عبرتناک ہے۔ ناظرین، عمران خان نے کہا پیکا کے ذریعے زبردستی اشارات کے ذریعے رشوت دے کر میڈیا کا منہ بند کیا جا رہا ہے۔ سچ کہا، یہ بات حقیقت ہے۔ بھی ایک جرنلسٹ میں اس کو سیکنڈ کرتا ہوں۔ ناجائز 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اب 27ویں آئینی ترمیم اس مقصد کے لیے لائی جا رہی ہے کہ کوئی آواز نہ اٹھا سکے۔ آگے کون سی اٹھا رہے ہیں عمران خان صاحب؟ آگے بھی گونگے ہیں، صافی بہرے ہیں، اور جو لگڑ بگڑ چمچے کرچے ہیں وہ طاقتور حلقوں اور حکومت کی سرپرستی میں جھوٹ بولتے ہیں۔ عمران خان نے کہا آواز اٹھانے کی جرت نہ کرے، جو بھی جھکے گا، یہی بات سچ ہے، اس کے سارے کیسز معاف کر دیے جائیں گے، اور جو بھی سر تسلم ہم نہ نہیں وہ کرے گا اس کا مقدر جیل ہوگا، یا اس کا کاروبار تباہ کر دیا جائے گا، اس کا معاشی قتل کر دیا جائے گا، زمین اس کے لیے تنگ کر دی جائے گی، اس کی مشکلات میں اضافہ کیا جائے گا، نہ نظر آنے والی آفتیں جن بلائیں اس پر چھوڑی جائیں گی، اور یہ ہو رہا ہے۔ اور صرف غیر ملکی آبزرویشن آ کے پاکستان کا سروے کر لیں تو کئی تخت اچھالے جائیں گے، کئی تاج گرائے جائیں گے۔ آج کل تو سچ جرم ہے، لیکن سچ سچ رہتا ہے۔ عمران خان نے یہ بھی کہا ہے ناظرین، اس ملک کو غداری کے الزامات سے بہت نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ ماضی میں شیخ مجیب الرحمان اور اکبر بگٹی کو غدار کردار دے کر بہت بڑا نقصان کیا گیا۔ مارنگ بلوچ اور ہم سب سیاسی لوگ ہیں، غداری کے لیبل لگانے سے ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے۔ اختلاف رائے کو غداری نہیں کہنا چاہیے۔ ہاں، جو ملک کا دشمن ہے، ملک ماں ہے تو ماں کا دشمن کوئی نہیں ہوتا۔ جو غدار ہے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، لیکن غدار طاقتوروں سے اتفاق نہ کرنے پر غداری کا NOC نہ دے۔ آپ پچھتائیں گے، آپ روئیں گے، آپ کا عبرتناک انجام ہوگا۔ جو بھی ظلم ماضی میں کرتا رہا اب کر رہا ہے۔ مجھے صاحب علم 2-3 لوگ کہہ چکے ہیں کہ وقت پلٹنے والا ہے، کیونکہ اب ظلم زیادتی آخری حد کو بھی کراس کر چکی ہے۔ ناظرین، مجھے یاد ہے کہ جو نواز شریف ملی بھگت کر کے گئے اس کی مثال نہیں ملتی۔ عالیہ حمزہ بہت زیادہ مترنگ ہے، ختیجہ شاہ جو پاکستان تحریک انصاف کے قیدیوں ان کے لوا کے لیے کر رہی ہیں، وہ اپنی مثال آپ ہے، ان کی زندہ مثال ہے۔ جو خدمت وہ کر رہی ہیں، کچھ میڈیا پہ PTI کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں، طاقتور حلقوں کو بھی خوش کرتے ہیں، حکومت سے بھی کام کرا رہے ہیں۔ اس موقع پر ناظرین، اپوزیشن لیڈر گوہر ایوب نے کہا ہے کہ یہ اگر مجھے نااہل کریں گے تو میں دوبارہ الیکشن ہوگا، اور اگر دوبارہ الیکشن کی ہمت ان میں ہوئی تو آ جائے، میں پھر الیکشن میں ان کا مقابلہ کروں گا۔ پہلے 82,000، اب 1,82,000 سے ہاریں گے اگر الیکشن سائز ہوئے۔ پہلے بھی میری لیڈ 82,000 کی تھی، میرے نیچے دونوں MPs کی لیڈ 40 اور 38,000 تھی۔ ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ الیکشن نہیں، یہ سلیکشن چاہتے ہیں۔ سلطان سکندر راجہ ان کا اوپننگ مین قاضی فائدی تھا، اور اب آئینی ترمیم کے بعد میڈیا کو خرید کر صرف مریم نواز صاحبہ آپ اشتہارات دیں، وہ واقعی حکومت بھی دے۔ پہلے یہ ایک چیک کرائیں کتنے اداروں میں وقت پر تنخواہ نہیں مل رہی، اور کتنے اداروں میں ٹیکس چوری کرنے کے لیے 80% رقم کیش دی، بینک میں کیش دیتے ہیں تاکہ ٹیکس چوری اور بینک بچ سکے۔ اس طرح منی لانڈرنگ کے ذریعے کھربوں روپے، اربوں ڈالر باہر جا رہے ہیں۔ کبھی سیاسی مخالفین کو اور اختلاف رائے کچلنے سے وقت فرصت ہو
تو ملک کی بہتری کے بھی چند اقدامات کر لیں۔ مریم نواز صاحب، ابھی آپ کی زندگی میں سیاست کا بڑا وقت ہے، کچھ اچھی روایات بھی کر لیں۔ آپ کے ارد گرد لوگ آپ کو مس گائیڈ کر رہے ہیں، پنجاب میں کرپشن کی ہماج گاہ ہے، عدالتیں انصاف نہیں دے رہی، پولیس اور بیوروکریسی انسانی حقوق کو سلب کر چکی ہے، بکروں کی خیر نہیں، کچھ بکروں کی، انہیں خواب ڈرونے آ رہے ہیں، اور یہ خواب جاتی عمرہ اور بلاول ہاؤس تک اس کی سرگوشیاں سنائی دے رہی ہیں، اور بھی کئی جگہ آ رہے ہیں، ان جگہوں کا نام نہیں ہوگا، لیکن جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہتر ہو، پاکستان کے عوام کے بہتر ہو، اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ وطن عزیز پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، بھارت تم جنگ کرو، پاکستانی قوم پھر جواب دے گی، اور پھر شکست تمہارا مقدر ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔